بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم نستغفر الله العظيم ونتوب إليه الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين خاتم الأنبياء والمرسلين قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون صدق الله العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأهله جزا الله عنا سيدنا إبراهيم وإسماعيل عليهم الصلاة والسلام ما هما اہلہما بزرگان محترم یہ آیت شریفہ کا جو ابتدائی حصہ ہے واذکر اللہ فی ایام معدودات چند گنتی کے دنوں میں تم اللہ تعالیٰ کا ذکر کرو اس کے بارے میں پہلے بھی بات آ چکی ہے مذاکرے کے اندر کہ یہ سورہ بقرہ کی جو آیت شریفہ ہے جس میں چند گنتی کے دنوں میں اللہ جل جلالہ ومن والہ نے ہمیں ذکر کا حکم فرمایا ہے ایام معدودات سے کون سے دن مراد ہے تو امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے تعلیقا جو روایت نقل فرمائی ہے اس میں اس کی تفسیر کرتے ہوئے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے نقل فرمایا ہے کہ ایام معدودات سے مراد اب یہی دن جو شروع ہوئے ہیں ایام تشریق 11, 12, 13 ذی الحجہ یہ ایام تشریق ایام معدودات کا مصداق ہے تو اس آیت شریفہ کا اب تقاضا یہ ہے کہ اللہ مجھ کو اور آپ کو توفیق عطا فرمائے اس آیت پر عمل کرنے کے لیے خاص طور پر ان دنوں کے اندر ہم اللہ کا خوب ذکر کریں ویسے تو ذکر ہر حال میں مطلوب ہے مگر آیت شریفہ کے اندر ابن عباس کی تفسیر کے مطابق اور زیادہ ان دنوں کی تخصیص ہو گئی لہذا یہ دن بھی اب تکبیر تشریق کے ہیں خوب چلتے پھرتے اللہ کی کبریائی کو بیان کریں چنانچہ اب ہم نے ابھی فجر کے بعد عرفہ کے دن صبح سے جو تکبیر شروع ہوئی ہے اس کو تکبیر تشریق کہا جاتا ہے وہ یجب تکبیر التشریق تشریق کے معنی کیا ہوتے ہیں علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ نے تشریق کے دو معنی نقل کیے ہیں فرماتے ہیں ان تشریق تقدید اللحم وبه سمیت الایام الثلاثة بعد النحر ایک معنی ہے شرق یشرق التشریق کے معنی گوشت سکھانا زمانے جاہلیت کے اندر لوگ قربانیاں کرتے تھے جیسے آج بھی قربانی قربانی سیدنا ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے چلی آ رہی ہے اور یہ قریش مکہ بھی اپنے آپ کو حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ملت کے بر کہتے تھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ذات مبارک ایسی ذات ہے کہ جن کو تمام ادیان والے مانتے ہیں یہودی بھی کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم ہمارے ہیں نصارہ بھی کہتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہمارے ہیں
حتیٰ کہ قریش مکہ بھی کہتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام ہمارے ہیں, مگر قرآن نے ان تمام کی نفی کی اور نفی کرتے ہوئے ارشاد فرمایا ما کان ابراہیم یہودی یوں ولا نصرانی یوں ولا کن کان حنیف مسلمہ. تم اپنے گمان کے اعتبار سے, اپنے خیال کے اعتبار سے جن کو تم یہودی سمجھتے ہو اور پھر اس یہودیت کا تصور کرتے ہوئے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو اپنے جیسے یہودی کہتے ہو یا نصارہ نصرانی کہتے ہیں, تو فرمایا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے وہ تمہارے خیال کے مطابق جو تصور تمہارے ذہنوں میں یہودیت کا ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام اس یہودیت پر نہیں دے. ما کان ابراہیم یہودی ہوں ولا نصرانی ہوں ولیکن کان حنیف مسلمہ, بلکہ وہ تو تمام غلط ادیان سے اور جتنے بھی ادیان باطل ہیں ان سے ہٹ کر کٹ کر اللہ کی طرف متوجہ ہونے والے تھے اور مسلمان تھے, مسلم تھے. لہذا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت جو ہے سب کے نزدیک مسلم تھے. تو زمانے جاہلیت کے اندر لوگ مکہ مکرمہ وغیرہ کے اندر بھی قربانیاں کرتے تھے, حج بھی کرتے تھے باقاعدہ, اور حج کے بعد باقاعدہ منیٰ کے اندر ان کا قیام بھی ہوتا تھا جس کا تذکرہ قرآن مجید کے اندر بھی, اور اسی منیٰ کے قیام کی برکت سے تو مدینہ منورہ میں ایمان پہنچا ہے. مدینہ منورہ میں ایمان پہنچنے کی جو ہسٹری ہے, جو تاریخ ہے, وہ کس طرح پہنچا, حالانکہ آپ صلی اللہ تعالیٰ سے مدینہ منورہ تشریف نہیں لے گئے, مدینہ منورہ تشریف نہیں لے گئے تھے, طائف تشریف لے گئے تھے, مگر طائف میں ایمان نہیں پہنچا, طائف سے پہلے مدینہ منورہ میں ایمان پہنچا ہے. اور اس کی ہسٹری, اس کی تاریخ یہی منیٰ کے ایام ہے. منیٰ کے دنوں کے اندر زمانے جاہلیت کے اندر جو عرب حضرات تھے جن کے دلوں میں بیت اللہ شریف کی بے انتہا عظمت تھی, اسی عظمت کی وجہ سے عرب پورے حجاز سے کھینچ کھینچ کر ایام حج کے اندر حج کرنے کے لیے مکہ مکرمہ آتے تھے. اپنے طریقے کے مطابق جو کرتے تھے وہ کرتے تھے, لیکن بہرحال حج کے لیے آتے تھے. اور پھر حج کے بعد یہ منا میں ان کا قیام ہوتا تھا, اور منا کے اندر قیام کے درمیان میں مختلف قبائل کے خیمے ہوتے تھے, کوئی یہاں ہے کوئی وہاں ہے, جیسے آج بھی ہوتا ہے. تو اس طریقے سے مختلف قبائل کے خیمے ہوتے تھے. اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم یہی ایام منا میں مختلف دنیا کے لوگوں اور مختلف دنیا کے مقامات سے آئے ہوئے لوگوں کے اوپر ایمان پیش کرتے تھے اور ایمان کی دعوت دیتے تھے, کبھی اس خیمے میں کبھی اس خیمے میں. اللہ کا کرنا مدینہ منورہ سے 6 آدمیوں کا قافلہ تھا جس میں سعد بن زرارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے. آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ان کے پاس بھی تشریف لے گئے اور ان کے سامنے اپنی رسالت اور ایمان اور توحید کی دعوت پیش فرمائی. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کی اس دعوت کو جب انہوں نے سنا تو ان حضرات نے پہلے سے مدینہ منورہ کے اندر ایک بات ہمیشہ سنتے رہتے تھے, یہودی مدینہ منورہ میں بنو قریظہ بنو نذیر یہ یہودیوں کے دو بڑے بڑے قبیلے تھے, یہ مدینہ منورہ میں آباد تھے اور اہل کتاب تھے یہ. اور بیچارے جو نصارہ تھے بنو حضرت, یہ اپنے طور پر کفر و شرک کے اندر مبتلا ہو گئے تھے, حالانکہ ان کے باپ دادا بھی علماء تورات میں سے ہیں, یہ علماء تورات میں سے تھے, لیکن ایک زمانہ گزرتے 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 ایمان نکلتے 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 کفر و شرک کے اندر یہ لوگ مبتلا ہو گئے تھے. تو یہودی ان کے بارے میں یوں کہا کرتے تھے, ہمیشہ وہ یہودی جو ان پر رعب جمع کرتے تھے کہ ہم اہل کتاب ہیں, ہم پڑھے لکھے ہیں اور ہم نبی کو مانتے ہیں اور تم جاہل لوگ ہو, اس طریقے سے رعب جماتے تھے. اور مزید رعب جمانے کے لیے یوں بھی کہا کرتے تھے کہ دیکھو دیکھو ایک نبی آخر الزمان بھی آنے والے ہیں, جب وہ آئیں گے تو ہم ان پر ایمان لائیں گے, اور ان پر ایمان لانے کی وجہ سے ہماری قوت و طاقت اور ہماری جو علم ہے اور اس میں اضافہ اور بڑھوتری ہو جائے گی. تو اس طریقے سے مدینہ منورہ میں یہودیوں کے ذریعے سے نبی آخر الزمان صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا تذکرہ ہوتا رہتا تھا کبھی کبھی, اس لیے کہ تورات کے اندر باقاعدہ حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی علامتیں, انشاءاللہ کبھی موقع ہوگا تو بعد میں تذکرہ کیا جائے گا, حضرات صحابہ کی علامتیں, صدیق اکبر کی علامتیں, یہ تمام کی تمام باتیں ان کی کتابوں میں موجود تھیں. اور ان کی کتابوں کی ان علامتوں کی وجہ سے وہ کہا کرتے تھے کہ نبی آخر الزمان آنے والے ہیں, اور قرآن پاک میں 9 سپارے کے اندر بھی اس کا تذکرہ ہے. تو ان حضرات نے آپس میں مشورہ کیا کہ ہو نہ ہو یہ وہی نبی آخر الزمان معلوم ہوتے ہیں جن کا تذکرہ یہ یہودی ہمارے سامنے کرتے رہتے ہیں, اس سے پہلے کہ یہودی ہم سے آگے بڑھیں اور اس نعمت کو حاصل کرنے کے اندر سبقت لے جائیں, ہم اسی مجلس کے اندر فیصلہ کر لیں
اور فیصلہ کر کے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اس دعوت کو قبول کر لے. چنانچہ چھ حضرات نے سب سے پہلے مدینہ منورہ کا جو قافلہ مینا میں آیا ہوا تھا ان حضرات نے ایمان قبول کیا, بہت خفیہ طریقے سے بیعت بھی کی, اس کا اظہار نہیں کیا, اور یہ حضرات نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی دعوت کو قبول فرما کر مدینہ منورہ تشریف لے گئے. اور پھر مدینہ منورہ تشریف لے جانے کے بعد اندر اندر آہستہ آہستہ دعوت کا کام شروع کیا. اس کی برکت سے دوسرے سال چھ کے بجائے 12 حضرات تشریف لائے ہیں, جس کی پوری تاریخ ہے انشاءاللہ. تو خیر, تو مینا کے اندر یہ لوگ قیام کرتے تھے زمانے جاہلیت میں, اور 10ویں تاریخ کو یوم النحر میں قربانی ہوتی تھی, تو قربانی کے دن تو قربانی کے گوشت کھانے میں مشغول رہتے تھے. البتہ قربانی کے دوسرے دن, جیسے آج کا دوسرا دن ہے, تو دوسرے دن یہ لوگ گوشت سکھاتے تھے, اور گوشت سکھانے کا ایک عمل کرتے تھے. تو تشریق کے معنی ہے ایک معنی تقدید اللحم, گوشت سکھانا. تو چونکہ زمانۂ جاہلیت میں ان تین دنوں کے اندر عرب لوگ گوشت سکھاتے تھے, پھر اس کا سال بھر کام لیتے کھاتے تھے. آج بھی آپ راندر وغیرہ میں جائیں تو گوشت سکھانے کا ایک خاص طریقہ آتا ہے. برسات اور سیزن میں تو بہت مشکل ہے, لیکن جب گرمی کا زمانہ ہوتا ہے تو باقاعدہ اس کا خیمہ بناتے ہیں, مختلف طریقے ہوتے ہیں, پھر وہ سکھاتے ہیں, اور سکھانے کی برکت سے, سکھانے کی وجہ سے پورے سال یہ قربانی کی برکت باقی رہتی ہے خیمے کی شکل کے اندر اور دوسری شکل کے اندر, اور کھاتے رہتے ہیں. تو زمانے جاہلیت کے اندر بھی لوگ یہ قربانی کا گوشت سکھاتے تھے. تو ایک معنی تشریق کے تقدید اللحم ہے. پھر اس کو علامہ شامی فرماتے ہیں, وانا خلا الخلیل بن احمد بن نظر بن شمیل ان اہل اللغت انہ التکبیر. تشریق کے ایک معنی تکبیر کے بھی ہے. تو تشریق کے ایک معنی تقدید اللحم یعنی گوشت سکھانا, اور ایک دوسرے معنی تشریق کے تکبیر کے ہیں. لہذا لفظ تشریق اب دو معنی میں مشترک ہو گیا. فقانا مشترکاً بینہما, اس کے ایک معنی گوشت سکھانے کے بھی ہوئے اور ایک معنی تکبیر کہنے کے بھی ہے. اس کے بعد علامہ شامی فرماتے ہیں, والمراد ہونا الثانی. یہاں جب یوں کہا جاتا ہے واجب تکبیر التشریق, تکبیر تشریق واجب ہے, جیسے بھی ہم نے فجر کی بات کہی ہے اور 13ویں تاریخ کی اثر تک باقی رہے گی, تو تکبیر تشریق کے احکام بیان کرتے ہوئے دور مختار کے اندر یہ جملہ اور یہ عبارت ہے کہ تکبیر تشریق واجب ہے. یہاں پر تشریق سے معنی کون سے معنی مراد ہے؟ تو فرماتے ہیں والمراد ہونا الثانی, یہاں دوسرے معنی مراد ہے. اب تکبیر کے معنی بھی تکبیر اور تشریق کے معنی بھی تکبیر, تو اس کے بارے میں فرماتے ہیں کہ علمی بات ہے یہ, والاضافہ فیہ بیانیت, کہ تکبیر کے معنی بھی تکبیر کے ہوتے ہیں اور تشریق کے معنی بھی تکبیر کے ہوتے ہیں, تو دو دو تکبیر. تو فرمایا کہ تکبیر کی اضافت تشریق کی طرف جو ہے یہ اضافت بیانیہ ہے. یعنی اب مطلب یہ ہوگا, واجب تکبیر الذی ہو التشریق, کہ واجب تکبیر جس کو ہم تشریق کہتے ہیں, اور تشریق کے معنی بھی تکبیر. لہٰذا خلاصہ یہ نکل جاتا ہے کہ تکبیر تشریق واجب ہے اور تشریق کے معنی بھی تکبیر کے ہوتے ہیں. تو خلاصہ یہ ہوگا کہ تکبیر ان دنوں کے اندر واجب ہے, لہذا ہر نماز کے بعد یہی تکبیر تشریق چل رہی ہے. مگر جیسے پہلا بھی ذکر کیا گیا تھا کہ تکبیر تشریق فرض نمازوں کے بعد تو واجب کے درجے میں ہے, یہ تو کہنا ضروری ہے. ہر مرد کے لیے بھی, عورتوں کے لیے بھی, جماعت کے ساتھ نماز ادا کی ہو اس کے اوپر بھی اتفاق سے جماعت مس ہو گئی ہو, فرض نماز ادا کی ہو, تو فرض نماز کے بعد تکبیر تشریق کہنا مردوں پر واجب ہے, اور عورتوں کے اوپر بھی یہ تکبیر تشریق واجب ہے. لہذا عورتیں بھی ان دنوں کے اندر, جیسا مسجد کے اندر ماشاء اللہ رب النواز سے تکبیر تشریق کہی جاتی ہے, عورتوں کے لیے بھی واجب ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد, ابھی ہم نے فجر ادا کی تو عورتوں کے لیے ضروری ہے کہ فجر کے بعد تکبیر تشریق کہیں فوراً, ظہر ادا کریں گے تو ظہر کے بعد تکبیر تشریق فوراً کہنا ان کے ذمے بھی واجب ہے. امام ابو یوسف رحمۃ اللہ علیہ اور امام محمد رحمۃ اللہ علیہ کا یہی مسئلہ ہے احناف میں سے, اور اسی پر فتویٰ ہے. لہذا عورتیں بھی ان دنوں کے اندر 13ویں ذی الحجہ یعنی محنت کی اثر تک عورتوں کے لیے بھی اور مردوں کے لیے بھی ہر فرض نماز کے بعد تکبیر تشریق کہنا واجب ہے. باقی یہ تو وجوب کے درجے میں ہے, استحباب کے درجے میں تو خود اللہ فرماتے ہیں واذکروا اللہ فی ایام معدودات, کہ تم اللہ کا ذکر ان چند گنتوں کے دن میں خوب کرو, تو خوب کرنے کا یہی مزاق بنے گا کہ فرض نمازوں کے بعد واجب ہے, نوافل کے بعد اور چلتے پھرتے دوسرے اوقات کے اندر مستحب ہے. لہذا ان دنوں کے اندر صرف ہم فرض نمازوں کے بعد پر اکتفا نہ کریں, وہ تو وجوب کے درجے میں ہے, جیسے ہم نے فرض ادا کی, مگر فرضوں کے ساتھ ساتھ کچھ سنن بھی ہوتی ہے, مستحب نمازیں بھی ہوتی ہیں, نفل نمازیں بھی ہوتی ہیں, تو اسی طریقے سے تکبیر تشریق دیگر اوقات کے اندر بھی مستحب اور استحباب کے درجے میں ہے. تو ہم جب سنتوں سے فارغ ہو جائیں
تو سنتوں سے فارغ ہونے کے بعد بھی آہستہ آواز سے تکبیر کہہ لیا کریں بلکہ جب نماز پڑھنے کے لیے آ رہے ہوں ان دنوں کے اندر خاص طور پر تو تکبیر کہتے ہوئے آئے نماز پڑھ کر واپس جا رہے ہوں تو تکبیر کہیں گھروں کے اندر تکبیر کہیں محلوں اسٹریٹ کے اندر تکبیر کہیں یہ تکبیر تشریق ایام ہے لہذا جتنا بھی ہو سکے چلتے پھرتے اس وقت بھی ہمارے زمانے کے اوپر اللہ کی تکبیر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرہ وسبحان اللہ بکرۃ واصیلہ اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ تعالیٰ مجھ کو بھی اور آپ کو بھی اور پوری امت کو ان دنوں کے اندر خوب تکبیر کا اور اسی طرح تسبیح و تحمید و تحلیل کا اہتمام کی توفیق عطا فرمائے اور رب ذوالجلال اپنی محبت اور اپنی عظمت اور اپنی کبریائی ہمارے دلوں کی گہرائیوں میں اور ہمارے جسم کے ایک ایک بال کے اندر داخل فرما دیں ہمارے جسم کا ایک ایک حصہ ایک ایک بال اللہ کی عظمت اور محبت سے سرشار ہو محبت کے اندر بالکل ڈوبا ہوا ہو اللہ ہمیں ہر آن ہر لمحہ اللہ کی یاد کے اللہ کی ذکر کی توفیق عطا فرمائے اللہم آمین سبحان اللہ بحمدہ سبحانک اللہم بحمدہ ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرك ونتوب اليك وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله واصحابه وازواجه اجمعين سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا ارحم الراحمين